بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بدھ رات سے مغربی ہواؤں کا ایک سلسلہ ہے اور پختونخوا کے شمالی علاقوں میں داخل ہوگا، جس کے زیر اثر بدھ رات سے منگل کے دوران اپر دیر، لوئر دیر، چترال، باجوڑ، سوات، کوہستان، بٹاگرام، تورغر، ابٹاباد، مانسہرہ میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارشوں کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے، جبکہ اپر سوات، چترال، کوہستان کے پہاڑوں پر برف باری بھی ممکن ہے۔ جمعرات رات سے اتوار کے دوران مردان، پشاور، صوابی، کوہاٹ، کرک، ہانگو، اورکھزئی، کورم، خیبر میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارشوں کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر تیز بارش بھی ہو سکتی ہے، جبکہ جمعے سے اتوار کے دوران بنوں، لکی مروت، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی کہیں معتدل بارش کا امکان ہے۔ یہ تھی ہماری ابتدائی پیشن گوئی۔ اس میں ابھی بہت سی تبدیلیاں ممکن ہیں، باقی وہی ہوگا جو منظور خدا ہو۔ ہم صرف پیشن گوئی کر سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب نہ کریں۔